نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. میرے دوستو اور ساتھیو، اور میری ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں، ماہ شعبان المعظم کا مہینہ چل رہا ہے، اس میں ایک رات پندرہویں شب کی آتی ہے، پندرہویں شعبان کی، اس رات سے متعلق چند باتیں عرض کرنا مقصود ہے، کیونکہ اتوار اور پیر کی درمیانی رات وہ والی رات ہے. سب سے پہلے یہ بات سمجھ لیجئے کہ کسی بھی دن یا کسی بھی رات یا کسی بھی مہینے یا کسی بھی عمل کی فضیلت کوئی انسان اپنی طرف سے نہیں بیان کر سکتا. یہ حق صرف اللہ تبارک و تعالی کو اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے. لہذا ہمارے پاس کسی عمل کی کوئی فضیلت آئے، کسی رات کی کوئی فضیلت آئے، تو سب سے پہلے ہم دیکھیں گے قرآن و حدیث میں اس کے بارے میں کوئی بات آئی ہے کہ نہیں آئی. کیونکہ آج کا دور، سوشل میڈیا کا دور وہ دور ہے کہ اس میں نعوذ باللہ قرآن کریم کی آیات کا ترجمہ بھی اپنی طرف سے گھڑ کر لکھ دیا جاتا ہے، اور قرآن کریم میں کوئی ایسی بات نہیں. احادیث میں تو من گھڑت روایات اتنی ہیں کہ اس کی کوئی حد ہی نہیں. اس کے اوپر ہر دور کے علماء نے کتابیں لکھی باقاعدہ کہ من گھڑت روایات، جن کو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نعوذ باللہ منسوب کر دیا گیا. اس لیے یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں، عورتیں بھی یاد رکھیں، عورتوں میں یہ بات بہت پائی جاتی کہ اپنی طرف سے گھڑ گھڑ کر ایسی ایسی باتیں بھیج دیتی ہیں کہ جن کا کوئی اتا پتا نہیں، کہ میں تو قرآن و حدیث سے بات کر رہی ہوں. بھائی قرآن میں کہاں ذکر آیا؟ ذرا یہ بھی تو اس سے پوچھا جائے، قرآن میں کہیں بھی ذکر نہیں ہے. تو بہرحال یہ سب سے پہلی بات یہ کہ کسی بھی عمل کی فضیلت، کسی بھی دن کی فضیلت، کسی بھی رات کی فضیلت اگر قرآن اور حدیث میں ہے سر آنکھوں پر، اگر نہیں ہے تو پھر وہ ثابت نہیں، نہ حضور سے یہ ثابت ہے نہ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے اس پر عمل کیا. ان کے بعد نیا کام لوگوں نے شروع کیا اور اپنی طرف سے گھڑ لیا. دوسری بات، پندرہ شعبان کی جو رات آتی ہے، اس رات سے متعلق ہمارے ہاں دو قسم کی باتیں پائی جاتی ہیں. افراط و تفریط کا شکار ہیں لوگ،
بعضی لوگ تو اس رات کی فضیلت کا ہی انکار کرتے ہیں کہ اس رات کی کوئی فضیلت ثابت ہی نہیں، ان کا یہ کہنا غلط ہے. اور بعضے لوگ اس رات کو اتنا بڑھاتے چڑھاتے ہیں کہ لیلۃ القدر سے بھی افضل قرار دیتے ہیں، یہ بھی غلط ہے، کیونکہ لیلۃ القدر کی جو فضیلت ہے وہ قرآن کریم کے اندر نص قطعی میں آ چکی ہے. سورۃ القدر، لیلۃ القدر خیر من الف شهر، اللہ نے بیان فرمایا کہ اس رات کو ہم نے کتنی فضیلت دی. لیکن اس شعبان کی رات کی فضیلت، اس کے لیے کوئی نص قطعی ایسی موجود نہیں قرآن میں کہ جس کو اتنا اونچا بڑھا کر لیلۃ القدر سے افضل قرار دے دیا جائے. یہ دونوں باتیں افراد و تفرید ہیں، دونوں باتیں درست نہیں. اس لیے دین میں جتنی بات ہے اس کو وہاں تک رکھنا چاہیے. اس رات کی فضیلت ثابت ہے، اور اس رات کے اندر اعمال کرنا حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین سے ثابت ہے. اس رات کے بارے میں مختلف روایات آتی ہیں، اگرچہ وہ سند کے اعتبار سے ضعیف اور کمزور ہیں. یہ بات بھی یاد رکھیے، جو حدیث ضعیف یا کمزور ہو اس کو بھی بیان کرتے وقت یہ بتانا ضروری ہے کہ یہ ضعیف ہے یہ کمزور ہے. تو ضعیف روایات ہیں، لیکن محدثین کرام کا فرمانا ہے کہ اگر کوئی روایات کسی کے بارے میں ایسی ہوں اگرچہ ضعیف ہوں لیکن اس کو روایت کرنے والے ایک سے زائد حضرات موجود ہوں تو پھر اس کی حیثیت بڑھ جاتی ہے، اس سے کسی چیز کی فضیلت ثابت ہو سکتی ہے. اس لیے اس رات کی فضیلت حضرات صحابہ کرام تقریباً 10 سے زائد صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین سے اس رات کی فضیلت سے متعلق احادیث منقول ہیں. اور یہ بات یاد رکھیں، ضعیف ہم کیوں کہتے ہیں؟ ضعیف کا مطلب ہوتا ہے کہ حضور سے ہم تک پہنچنے میں درمیان میں کوئی راوی ایسا آ گیا جس کی وجہ سے اب ہمیں شبہ ہو گیا کہ یہ بات واقعتاً ایسی ہے یا نہیں، اس لیے وہاں پر اہتمام کیا جاتا ہے کہ اس سے بچا جائے. تو اس لیے اس سے ثابت ہے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک روایت ہے کہ اس رات کے اندر اللہ تبارک و تعالی بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے زیادہ لوگوں کی مغفرت کا اعلان فرماتے ہیں. عرب کے اندر رواج تھا بکریاں رکھنے کا، اور بنو کلب یہ قبیلے کا نام ہے. یہ قبیلہ ایسا تھا جس کے پاس بکریوں کی تعداد سب سے زیادہ تھی. پھر بکری کے جسم پر جو بال ہیں وہ ان گنت شمار نہیں کر سکتے. تو کیا مطلب؟ اللہ تبارک و تعالی اس رات میں بے شمار لوگوں کی مغفرت کا اعلان فرماتے ہیں. اللہ مجھے اور آپ کو انہی لوگوں میں شامل فرمائے. استاد محترم شیخ الاسلام حضرت اقدس حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامن برکاتہم فرماتے ہیں کہ یوں اس میں لگتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ماہ رمضان المبارک کے آنے سے پہلے ایک رات ہمیں عطا فرمائی، کہ جس طریقے سے گھر میں اگر کسی مہمان نے آنا ہو تو ہم گھر کی صفائی ستھرائی کرتے ہیں، گھر کے جالے وغیرہ اتار کر پوچی وغیرہ لگا کر بالکل صاف ستھرا کر کے مہمان کو بلایا جاتا ہے. مہمان جتنا بڑا جتنا عظیم ہو اس کا اکرام ویسے ہی کیا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہمان مہینہ رمضان المبارک آنے والا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے آنے سے پہلے ایک رات عطا فرمائی تاکہ اس رات کے اندر بندے اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر اپنے گناہوں کی معافی مانگ لے اور اپنے دل کو گناہوں سے صاف اور پاک کر لے. وہ گناہوں کی وجہ سے جو دل پر جالے لگ گئے، جو دل پر مٹی آ گئی، جو دل پر سیاہ دھبے لگ گئے وہ معاف کروا لے، تاکہ جب ماہ رمضان المبارک آئے تو ان کا دل آئینے کی طرح شفاف ہو، وہ ماہ رمضان المبارک کا صحیح طور پر استقبال کر سکے. ہم بھی اگر دودھ لینا ہے نا تو دودھ گندے برتن میں نہیں لیا جاتا، دودھ لیا جاتا ہے صاف ستھرے برتن میں، صاف ستھری تھیلی میں، گندے برتن کے اندر نہیں لیا جاتا. تو جب گندے برتن میں دودھ نہیں لیتے تو گندے دل میں اللہ بھی نہیں آتے. دل بھی پاک و صاف ہو، دل کا برتن جب پاک و صاف ہوتا ہے تب دل میں اللہ کی محبت آتی ہے. اس لیے اس دل کو پاک و صاف کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے یہ رات عطا فرمائی. اس رات کو غنیمت سمجھ کر اس پر عمل کر لینا چاہیے.
اور اس کی مثال ایسے ہی ہے جیسے تاجر کو کوئی موقع ملتا ہے نا کہ کبھی بھی کوئی موسم آتا ہے, عید کا موسم آ گیا, کوئی بھی عید کا موسم آیا تو پھر تاجر اپنا وقت بھی بڑھا دیتا ہے اور اپنی دکان میں چیزیں بھی زیادہ رکھنا شروع کر دیتا ہے تاکہ میں نفع زیادہ سے زیادہ کماؤں. ایک مسلمان کا کام یہ ہے کہ جب اس کو موقع ملے, کوئی بھی دن آئے, کوئی بھی رات ایسی آئے جس کی فضیلت مستند احادیث سے ثابت ہو, تو پھر اس رات سے خوب فائدہ اٹھا لینا چاہیے. لیکن اس میں فائدہ اٹھانا نفل ہے, فرض واجب نہیں ہے. کوئی اس رات میں نہ جاگے ہم اس کو گھور نہیں سکتے, اس کے اوپر نکیر نہیں کر سکتے, اس کو یوں نہیں کہہ سکتے بھائی تو نے کیوں نہیں عبادت کی, میں نہیں کی تو نہیں کی, فرض واجب تو چیز نہیں تھی, نفل ہے. کوئی کر لے گا تو خوب ثواب ملے گا, کوئی نہیں کرے گا تو اس ثواب سے محروم رہے گا. بس یہ بات ہے, باقی ہم کسی کو کہہ نہیں سکتے کہ نہیں نہیں تو نے کیوں نہیں کیا, کسی پر یہ نکیر نہیں کر سکتے. یہ یاد رکھے, دین کی جتنی بات ہے اس کو وہیں تک رکھنا چاہیے, اس سے آگے نہیں بڑھانا چاہیے. یہ فرض واجب نہیں اس رات کے اندر جاگنا, ایک بات تو یہ ہو گئی. باقی اب اس رات میں کرنا کیا چاہیے, اب اس رات کے اندر کرنے کے لیے بھی لوگوں میں بہت زیادہ باتیں, خاص طور پر خواتین میں اتنی زیادہ باتیں ہیں کہ ہر سال نئی سے نئی بات آتی ہے, ہر سال کہ آپ نے اس رات کو جو ہے وہ یوں کرنا ہے اور آپ نے اتنی رکعت پڑھنی ہے, ہر ہر رکعت کے اندر یہ یہ پڑھنا ہے اور یوں جو عبادت کرنی ہے. یاد رکھیں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے, حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین سے اس رات میں کوئی خاص نفل خاص طریقے سے ثابت نہیں, کوئی ثابت نہیں. یاد رکھیں ہماری جتنی نمازیں ہیں ان نمازوں کے پڑھنے کا طریقہ ایک ہی ہے سوائے صلاۃ التسبیح کے, باقی جتنی بھی نمازیں لے لیں, آپ نے فرض پڑھنے ہو, آپ نے وتر پڑھنے ہو, آپ نے نفل پڑھنے ہو, آپ نے چاش کی نماز پڑھنی ہے, اوابین کی نماز پڑھنی ہے, تراوی پڑھنی ہے, کچھ بھی پڑھنا ہے, ایک ہی طریقہ ہے. آپ کھڑے ہو جائیں, قیام کریں, قیام میں آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے, اس کے بعد کوئی سورت ملا لو, رکوع کرو, دو سجدے کرو, یہی طریقہ ہے, سب میں یہی طریقہ ہے. صرف صلاۃ التسبیح میں ایک کلمے کا اضافہ کیا کہ یہ کلمہ تم نے چار رکعت کے اندر 300 مرتبہ پڑھنا ہے, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ صلاۃ التسبیح عموماً مت پتہ ہوتی مرد حضرات کو بھی, عورتوں کو بھی, اور اس کا اہتمام بھی کیا. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ صلاۃ التسبیح کی فضیلت بتائی, اللہ تعالیٰ اس سے اگلے پچھلے سارے کے سارے گناہ اللہ معاف فرما دیتے ہیں, اس کی عادت بنانی چاہیے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ہو سکے تو روزانہ پڑھ لو, روزانہ نہ پڑھ سکو تو ہفتے میں ایک بار پڑھ لو, ہفتے میں ایک بار نہ پڑھ سکو تو مہینے میں ایک بار پڑھ لو, مہینے میں ایک بار نہ پڑھ سکو تو سال میں ایک بار پڑھ لو, سال میں ایک بار نہ پڑھ سکو تو زندگی میں تو ایک بار پڑھ لو. ہمیں تو عادت بنانی چاہیے, جمعہ جمعہ پڑھتے رہیں, جمعے کے دن موقع ہوتا ہے. تو بہرحال یہ صرف صلاۃ التسبیح, باقی سب نمازیں ان کا طریقہ ایک ہی ہے. لہذا یہ کہاں سے ثابت ہے کہ یہ یوں کر لو اور یوں کر لو یوں کر لو, نہیں. فائدہ کس میں ہے؟ اس عمل میں جو حضور سے ثابت ہے, اسی میں جو حضور نے بتایا, اسی کو اپنی زندگی میں لے کر آئے. آج سنت عمل ہماری زندگی سے نکلتا چلا جا رہا ہے, بدعات اور رسومات ہماری زندگی میں آتی چلی جا رہی ہیں, اور جو جتنی زیادہ یہ باتیں پھیلاتا ہے اتنی زیادہ مشہور ہوتی ہیں. لوگ کہتے ہیں واہ واہ یہ بڑی زبردست قیمتی بات بتائی, ہاں جی آپ کو رزق کے اعتبار سے پریشانی ہے اس رات میں آپ نے یوں کرنا ہے, آپ کو رشتے کے اعتبار سے پریشانی ہے یوں کرنا ہے. یہ میں وہ باتیں بتا دوں جو مجھ تک آتی ہیں, باقاعدہ پوچھی جاتی ہیں. اگر آپ کو گھریلو پریشانی ہے یوں کرنا ہے, تو بھائی کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں مستند طریقے سے ہمیں نہیں بیان کیا؟ رزق کی پریشانی ہے, بتایا کیسے رزق آئے گا, ضرورت ہے, حاجت ہے, اللہ نے بتایا کیسے کیا جائے گا, جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی طرف سے بات نقل فرمائی. ہاں جی ہر کام الف سے لے کر یا تک الحمدللہ قرآن و سنت میں موجود ہے, ہم کسی کے محتاج نہیں. کسی کو ضرورت ہو تو وہ قرآن کے ساتھ اپنا رشتہ جوڑے, وہ حدیث کے ساتھ رشتہ جوڑے, ہر ہر بات کا حل قرآن اور سنت میں ملتا نظر آئے گا الحمدللہ. ہم کسی کے محتاج نہیں ہیں کیونکہ ہمارا رشتہ قرآن و سنت سے ٹوٹا ہوا ہے, ہمیں پتہ ہی نہیں قرآن کریم نے یہ بیان کیا, ہمیں تو احادیث کا پتہ نہیں. احادیث میں ایسے ایسے عمل ہیں, بعض لوگ ایسا عمل جو سامنے آتا ہے بعض اوقات پوچھتے کیا یہ بھی حدیث میں, حالانکہ وہ بہت واضح عمل ہوتا ہے اور عام طور پر لوگوں میں ہوتا ہے, وہ بھی پوچھتے کیوں؟ اس لیے کہ حدیث کے ساتھ تعلق ہی نہیں ہے. اب وہ عمل کرے زندگیاں بدل جائیں, بیمار ہے شفا آ جائے, حضور نے دعائیں بتلائیں, کتنی کتنی دعائیں بتائیں, آپ دیکھتے تو چلے جائیں, پھر دیکھیں کہ رب تعالیٰ کی طرف سے عنایات کتنی ہے. اللہ بڑے کریم ہے, ہماری ہر ہر ضرورت الحمدللہ قرآن و سنت سے پوری ہو رہی ہے. تو پھر دائیں بائیں کیوں جا رہے ہیں بھائی,
اس لیے ان راتوں کے اندر جو بھی راتیں آئیں اپنی طرف سے کوئی عمل نہیں کرنا چاہیے، وہ عمل کرے جو قرآن و سنت سے ثابت ہو. تو کوئی نفل نماز، کوئی خاص طریقہ اس طریقے سے نماز پڑھو، کوئی ثابت نہیں. بس طریقہ کیا ہے، کیا کرنا چاہیے، کرنا یہ چاہیے ایسی راتیں آئیں نا تو عمل تھوڑا سا بڑھا دینا چاہیے. عمل تھوڑا سا کیا کرنا چاہیے، بڑھا دینا چاہیے. جیسے تاجر اپنی دکان کا وقت بڑھا دیتا ہے، مومن اپنی عبادات کا وقت بڑھا دیتا ہے. الحمدللہ رمضان میں بڑھاتے وقت کے نہیں بڑھاتے، بڑھا دیتے ہیں. تراویح کے لیے بھی وقت، پھر قرآن کی تلاوت الحمدللہ اور بھی نیک اعمال کی طرف لگتے ہیں. یہاں بھی عبادت کا وقت بڑھا دینا ہے کہ مغرب کے بعد سے اسلامی دن شروع ہو جاتا ہے، تو لہذا اتوار کی مغرب کی نماز با جماعت ادا کریں مرد حضرات مسجد میں، عورتیں اپنے گھروں میں. اس کے بعد اوابین کی نماز پڑھ لیں، اوابین کی 6 رکعت ادا کر لیں. یہ حدیث شریف میں آئی ہے، اوابین کی بڑی فضیلت. اگر آج تک نہیں پڑھی تو کوئی مسئلہ نہیں، آج پڑھ لینا. عمل تو تھوڑا سا میں بڑھا دوں، فرض تو روز پڑھتے ہیں، آج نفل بھی بڑھا دیں. نفل پڑھ لیا 6 رکعت، اس کے بعد عشاء کی نماز کا وقت ہو گیا، عشاء کی نماز ادا کریں. اس کے بعد آرام کرنا چاہے آرام کریں، رات کے آخری پہر میں کھڑے ہو کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے تہجد کی نماز ادا کر لیں، اور تہجد کی نماز کے ساتھ اب اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگنے کا اہتمام کریں، اور صبح فجر کی نماز مرد حضرات مسجد میں با جماعت ادا کریں، عورتیں اپنے گھروں میں اپنے وقت پر ادا کریں. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی، فرمایا اللہ تعالیٰ اس کو آدھی رات عبادت کا ثواب عطا فرماتے ہیں. سبحان اللہ، اللہ ایسے کریم ہے، کچھ بھی نہیں کر رہے، کر کچھ بھی نہیں رہے، بس نماز پڑھی ہے تو اللہ آدھی رات کا ثواب دیتے ہیں. اور فرمایا جو فجر کی نماز با جماعت پڑھتا ہے اللہ اس کو بھی آدھی رات عبادت کا ثواب عطا فرماتے ہیں. سبحان اللہ، اس کا مطلب جو بندہ عشاء اور فجر دونوں با جماعت نماز کے ساتھ پڑھتا ہے روزانہ، اللہ روزانہ ہر رات پوری رات عبادت کا ثواب عطا فرما رہے ہیں. اور کیا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ تو ایسے کریم ہے، ایسے مہربان ہے اللہ تعالیٰ، تو ایسے اعمال کو اپنی زندگی میں لانا چاہیے جو ضروری ہے بھائی. اس لیے یہ بات ذہن میں رکھ لیجئے کہ کوئی خاص طریقہ نہیں، آپ قرآن کریم کی تلاوت کر لیں، ہاں زیادہ سے زیادہ تسبیحات پڑھ لیں، ایسے ہی تہجد پڑھیں، اس میں اپنے رکوع کے اندر تسبیحات بڑھا دیں، سجدے کے اندر تسبیحات بڑھا دیں، 3 کی بجائے 5 مرتبہ 7 مرتبہ 11 مرتبہ اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سجدہ ریز ہوں، تو دیکھیں فائدہ ہی فائدہ ہے. یہ ایک بات ذہن میں رکھ لیں. اس کے ساتھ ایک اور اہم بات، جس رات میں عبادت کی فضیلت بڑھ جاتی ہے، جس مہینے میں عبادت کی فضیلت بڑھ جاتی ہے، جس جگہ میں عبادت کی فضیلت بڑھ جاتی ہے، وہاں پر گناہ کا وبال بھی بڑھ جاتا ہے. اللہ بچائے ہم سب کو. مسجد میں نماز کا ثواب با جماعت کا بڑھ گیا کہ نہیں بڑھا، باہر وہ والا ثواب نہیں ملتا، مسجد کے اندر جو ملتا ہے. اب اس سے آگے جائیں اور کہاں چلے جائیں، مسجد حرام بیت اللہ شریف، اللہ تعالی ہم سب کو بار بار وہاں لے کر جائے. ایک نماز 1,00,000 نماز کا ثواب ملا، جگہ میں اللہ نے ایسی فضیلت رکھی کہ نماز کا ثواب بڑھ گیا. اب خدا نہ خواستہ وہاں جا کر اگر کوئی گناہ کرتا ہے، اس کا وبال بھی بڑھ جاتا ہے، وبال بھی بڑھ جاتا ہے. اب بعض لوگ بیت اللہ شریف کے سامنے بیٹھے ہیں اور کیا ہو رہا ہے، گیم کھیل رہا ہے اپنے موبائل کے اندر، نعوذ باللہ. اس کو بیت اللہ کی تجلیات نظر نہیں آئی، اس کو وہاں جا کر بھی رب کے ساتھ وہ تعلق نہیں آیا، وہ وہاں پر بھی بیٹا گیم کھیل رہا ہے. اس کے اندر جو ایڈز آئیں گی جس میں خواتین کی تصویریں آئیں گی، ننگی تصویریں آئیں گی، بیت اللہ کے سامنے بیٹھ کر وہ یہ کام کر رہا ہے، وہ کیا سمجھتا ہے کہ میں عمرہ کر کے آ گیا، ہار پہنا دیے، بڑا کام ہو گیا. ہاں اس کی زندگیوں میں کیوں اتنے لوگ عمرے کر کے آ رہے ہیں، حج کر کے آ رہے ہیں، تبدیلیاں نہیں آ رہی؟ وجہ یہ، وہاں جا کر گناہ سے حفاظت نہیں ہو رہی. یاد رکھے بات بڑی اہم ہے، اور آج ہماری زندگی سے نکل گئے. جتنی راتیں فضیلت کی آتی ہیں نا، اس میں اتنے گناہ بڑھ جاتے ہیں. یہ بھی شعبان کی جو رات آئے گی، پٹاخے بجانا شروع کر دیں گے، ہے کہ نہیں، حلوے بانٹنا شروع کر دیں گے، اور دوسرے گناہوں کے اندر لگ گئے، کسی اور کام میں لگ گئے بیٹھے، کوئی فلموں کے اندر بیٹھا، کوئی کہاں بیٹھا ہے، ایسی ایسی باتیں میں بتا نہیں سکتا آپ کو، ہے سب کچھ ہو رہا ہے. اب اس رات کے اندر جو کرے گا گناہ ہے نہیں، پٹاخا بجانا جائز نہیں، اس کے لیے ماں باپ کا پیسہ دینا جائز نہیں، اسراف ہے، فضول خرچی ہے، ماں باپ کی بھی قیامت کے دن پکڑ ہوگی اس پر، یہ یاد رکھے. یہ کون سی بات لے آئے، آپ نے پڑھا نہیں، سنا ہوا ہے، سب کچھ ہمیں معلوم ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے، مسجد میں جب آؤ تو منہ کے اندر کوئی لہسن یا پیاز کھا کر نہ آؤ کچا، کیونکہ اس بو سے فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے. منع فرمایا، یہ کیوں منع فرمایا، فرشتوں انسانوں کو تو جو تکلیف ہوتی، فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے، اور ہم جو پٹاخے بجا بجا کر بارود کی بو پوری فضا کے اندر کر دیتے ہیں، اللہ کی رحمت کے فرشتے کیسے اتریں گے؟
ہر طرف ہم نے بو کر دی, تکلیف پہنچا رہے کہ نہیں پہنچا رہے؟ یہ شیطانی کام ہے, یہ کوئی ایسا نہیں کہ بڑا اچھا کام ہے, شیطانی کام ہے یہ. بچوں کو منع کرنا چاہیے. بعض عورتیں بھی اس میں ملوث ہیں, پٹاخے اوپر سے گھروں سے نیچے پھینک رہی ہیں. ایسی ایسی باتیں بھی, آپ بڑی ہو گئی سمجھدار ہے, کوئی بات تو سمجھو. گناہ کا کام ہے, جائز کام نہیں ہے. اس کام کے اندر لگے ہوئے ہیں, یہ کام تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے عبادت کرتے نا بھائی, اس وقت کو اللہ کے سامنے لگاتے. بچے کو کہتے بیٹا چاکلیٹ کھانی ہے, بسکٹ کھانا ہے, کوئی اچھی چیز کھانی ہے, پیسہ حاضر ہے. پٹاخے کے لیے پیسہ حاضر نہیں. بیٹا یہ شیطانی کام ہے, جائز کام نہیں, یہ ہم کام نہیں کریں گے. اس رات میں تو اللہ کی عبادت کرنی چاہیے. بتا سکتے ہیں کہ نہیں بتا سکتے؟ ہماری ذمہ داری ہے ہم سمجھائیں اپنی نسل کو, اپنی اولاد کو, اور صحیح راستے پر لے کر آئے ان کو. تو بہرحال اس رات میں گناہ سے بچنا بڑا ضروری. اگر ساری رات عبادت نہیں کر سکتے, ساری رات سوتے رہے کوئی گناہ نہیں, ساری رات بھی سوئے نا تو بھی, میں نے بتا دیا عشاء کی نماز باجماعت پڑھی, فجر کی نماز باجماعت پڑھی, اللہ ساری رات عبادت کا ثواب عطا فرما رہے ہیں, سوتے رہے تو بھی عبادت کا ثواب مل رہا ہے. لیکن گناہ سے بچے ہوئے الحمدللہ, جاگ کر گناہوں میں رہنا, جاگ کر ادھر ادھر جانا, یہ ساری چیزیں ختم. تیسری بات, اس رات میں لوگوں نے سمجھا قبرستان جانا ضروری ہے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس رات میں پوری حیات مبارکہ, آپ کی پوری زندگی میں صرف ایک بار جانا منقول ہے. ایک بار تشریف لے گئے, ٹھیک, اس کے علاوہ آپ کبھی نہیں گئے. جب ایک بار گئے تو ہم بھی زندگی میں ایک بار چلے گئے, ہو گیا کام پورا. یا یہ سمجھا جاتا ہے کہ اس رات میں یقیناً ہمیں قبرستان جانا ہے, کم کمے لگائیں گے, وہاں جا کے اگربتیاں لگائیں گے, وہاں جا کے پھول ڈالیں گے. سوال یہ ہے, آپ نے جو قبر کے اوپر پھول ڈالا اس کی خوشبو اندر گئی؟ سوال ہے, اپنے آپ سے پوچھیں, اندر خوشبو گئی؟ اگربتیاں باہر لگائیں, خوشبو باہر پھیلی یا اندر گئی؟ مردے کو کیا فائدہ ہوا؟ وہ جو ہمارا عزیز, وہ جو ہمارا قریبی, وہ جو ہمارے والدین, ہمارے دادا دادی, نانا نانی, جو بھی گئے ہیں دنیا سے, ان کو کیا فائدہ پہنچا؟ خود سوچیں تھوڑا, کوئی فائدہ پہنچا؟ نہیں پہنچا. کام تو ایسا کرنا چاہیے قبر اندر سے منور ہو جائے, قبر میں خوشبو ہو جائے. کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے؟ اس کام کے لیے کیا کریں؟ جتنے کے آپ نے گلاب کے پھول لیے نا, اتنے روپے کسی غریب کو صدقہ کر دیں اور نیت کر لیں اس کا ثواب میرے والدین کو پہنچ جائے, وہ قبر کے اندر منور ہو جائے گی قبر ان کی. کام تو یہ کریں نا اللہ کے بندے, کوئی کچھ تو سوچیں ہم کیا کام کر رہے ہیں. اب کرنا ہی ہے. اور عجیب بات ہے, سال میں ماں باپ ایک مرتبہ یاد آتے ہیں. اما ابا کی قبر پہ جانا ہے تو سال میں پوری سال یاد ہی نہیں آیا اما ابا, بڑے افسوس کی بات ہے. ہمارے اوپر افسوس ہے نا. ارے ہمیں تو ہر نماز میں اپنے والدین کے لیے دعائیں مغفرت کرنی ہے, اپنے دادا دادی کے لیے دعائیں مغفرت کرنی ہے, نانا نانی کے لیے دعائیں مغفرت کرنی ہے, اپنے عزیز و اقارب کے لیے دعائیں مغفرت کرنی ہے, اپنی اولاد کے لیے جو چلے گئے دنیا سے, ہمیں تو ہر نماز میں یاد رکھنا چاہیے ان کے لیے دعائیں مغفرت کریں. یہ کیا ایک رات جاتے اور سمجھتے اس کے بغیر یہ 15 شعبان کی رات کی فضیلت شاید نہیں ملے گی, یہ بات بھی ذہن سے نکال دیجیے. کبھی ایک آدمی اور مرتبہ چلے گئے, لیکن آج کل تو خرافات ہے, ہر طرف خرافات لگی پڑی. اس سے بچنا چاہیے, اس رات کوئی جانا ضروری نہیں. یاد رکھے, ہاں آپ یہاں بیٹھ کر جو عبادت کریں, اپنے گھر بیٹھ کر جو عبادت کریں, اور دعا کر لیں یا اللہ جی جتنی نفلی عبادت کی ہے اس کا ثواب میرے مرحومین کو پہنچا دے, کرنے والے کو بھی پورا ثواب, ان کو بھی اللہ پورا ثواب عطا فرمائیں گے. کام اچھا ہو گیا تو ہمیں تو ہم نے ان کو ثواب پہنچانا ہے, ہم نے ان کی آخرت اچھی کرنی ہے, ہم نے ان کی قبر کو منور کرنا ہے. اولاد کو چاہیے اولاد کو نیک بن جائے. حدیث شریف میں مفہوم ہے حدیث شریف کا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن کچھ والدین کو اللہ کچھ درجہ عطا فرمائیں گے, وہ عرض کریں گے یا اللہ ہمارا تو اتنا نیک عمل نہیں تھا. اللہ فرمائیں گے تمہارا اتنا نیک عمل نہیں تھا, لیکن تمہاری اولاد کی نیکی کی وجہ سے اللہ نے آج تمہیں یہ درجہ عطا فرمایا ہے. اولاد نیک بن جائے نا, اولاد نیک بنتی نہیں, اولاد نیک بنے. اصل یہ میں اپنی زندگی کو بدل لوں, میری زندگی بدل جائے, خود بخود آٹومیٹک والدین کے نام اعمال میں ثواب بڑھتا چلا جائے گا, اللہ ان کے درجات بڑھاتے چلے جائیں گے. کام تو یہ کرنا چاہیے. تو بہرحال تو یہ ایک بات بتا دی کہ اس رات کوئی جانا کوئی لازمی ضروری اشیاء میں سے نہیں ہے. کبھی چلے گئے تھے اب نہ جائے تو جانا کوئی ضروری تھوڑا, کسی اور دن جا سکتے, کسی اور دن جا کر وہاں جا کر جو ہے وہ اصال ثواب کر دیا جائے, اور اصال ثواب کے لیے کوئی قبرستان جانا ضروری نہیں, اپنے گھر میں بھی بیٹھ کر بھی اصال ثواب ہو سکتا ہے. یہ تو تیسری بات ہو گئی کہ قبرستان جانا بھی کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہم اس کو اپنے ذمے میں لگا لیں. اب باقی اس رات کے اندر بعض لوگ یہ حلوہ پکانے کو بھی ضروری سمجھتے, یہ بھی کوئی شریعت کا تعلق نہیں ہے, یہ ہم نے اپنی طرف سے نکال رکھی ہے. حلوے کا کیا تعلق, ہاں کھانے پینے کا کیا تعلق؟ ہمارے حضرت والا نبر اللہ مرکز فرماتے تھے 3 لفظ یاد رکھو, حلوہ بلوہ جلوہ.
ہاں فرمایا جو حلوہ زیادہ کھائے گا حلوہ کھائے گا تو بار بار واش روم میں جائے گا کہ نہیں جائے گا؟ بار بار واش روم میں جائے گا, پیٹ میں بلوا مچے گا تو واش روم جائے گا, اور جو بار بار واش روم جائے گا وہ اللہ کا جلوہ کیا دیکھے گا؟ جلوہ تو وہ دیکھے گا جو رب کے سامنے بیٹھ کر آرام سے ایک گھنٹہ تلاوت قرآن کر رہا ہے, آرام سے بیٹھ کر رب سے دعائیں کر رہا ہے, اس کے پیٹ میں کوئی مسئلہ نہیں. یہ بھی ایک ہمارے اندر بات آ گئی, بس جی کچھ راتیں ایسی بنا لی ہم نے کھانے پینے کی. دین کھانے پینے کا نام نہیں ہے, دین اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری کرنے کا نام ہے. ہاں اس کے علاوہ آپ گھروں میں اچھا بنائیں, کھائیں پیئیں, کچھ بھی کریں, اس کا کسی رات سے کسی دن سے کوئی تعلق نہیں, کسی رات کسی دن سے کوئی تعلق نہیں. کوئی شریعت نے ہمیں حکم نہیں دیا فلانا دن آئے تو یہ کرنا ہے. ہاں بکرا عید پر کہا کہ بکرا عید والے دن جب اپنے قربانی کا جانور ذبح کرو سب سے پہلے تم اس کو کھاؤ کیونکہ یہ اللہ کی طرف سے تمہاری مہمان نوازی ہے, اس کا حکم آیا, یہ ہم نے پڑھا. ہاں اس کے علاوہ کہیں ہو کہ نہیں یہی کھانا ہے تم نے, نہیں یہ نہیں ہے. ہاں افطار کے موقع پر فرما دیا کھجور مل جائے سب سے بہتر, کھجور نہیں ملتی تو پھر کیا کر لو, پانی سے افطار کر لو, آسان ہے جو جیسے بھی کر لو, یہ ہمیں بتا دیا گیا. تو یہ کوئی اس کا بھی اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں, اس بات کو ذہن میں رکھ لینا چاہیے. اب اس رات کے اندر کچھ دعاؤں کا اہتمام بھی کر لیا جائے, اللہ سے مانگی جائے دعائیں, تو جو دل میں آئے وہ اللہ سے مانگے, گناہ نہ مانگے, اللہ کی نافرمانی نہ ہو, اچھی باتیں مانگے اللہ تعالیٰ سے. اور اس میں میں تین دعائیں عرض کر رہا ہوں جن کو اپنی دعاؤں میں شامل کر لیں. نمبر ایک, ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. یہ عموماً دعا یاد ہوتی ہے, اور اس میں ہم بس ہمیں ہمارے ذہن میں ہم سمجھتے ہیں یہ معمولی سی دعا, بہت بڑی دعا ہے. آپ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں جو دعائیں بتائی ہیں نا, اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو احادیث میں, اگر ان سب کو آپ نے پڑھنا ہے, مناجات مقبول حضرت حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحم اللہ کی ایک چھوٹا سا رسالہ ہے, اس کا نام ہے مناجات مقبول, اس میں قرآن اور حدیث کی اکثر دعائیں جمع کر دی گئی ہیں, تو وہ آپ دیکھیں اور ترجمہ پڑھے, آپ حیران رہ جائیں گے, او ہو میں تو یہی مانگنا چاہ رہا تھا جو اللہ نے مجھے بتا دیا, اور طریقہ بھی ایسا سبحان اللہ, وہ الفاظ بھی ایسے جو اللہ نے عطا کیے. سرکاری مضمون ہے, سرکاری مضمون تو ضرور قبول ہوگا, اللہ تعالیٰ قبول فرما لیں گے. اس لیے ان کے اندر اہتمام کرنا چاہیے. تو ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ, اے ہمارے پروردگار ہمیں دنیا میں حسنہ عطا فرما, آخرت میں حسنہ عطا فرما, اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا. اب حسنہ کیا چیز ہے؟ یہ حسنہ تو عربی کا لفظ ہے, اس کا صرف معنی نیکی کرتے ہیں. نیکی, حسنہ کی تفسیر علامہ روح المعانی نے, علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب تفسیر روح المعانی اس کے اندر انہوں نے لکھی ہے, عربی کی تفسیر ہے, انہوں نے اس کے اندر 10 باتیں لکھی ہیں. جو بندہ یہ دعا مانگتا ہے اللہ سے وہ 10 باتیں مانگ رہا ہے, اور 10 باتیں کون سی؟ جو میری اور آپ کی آرزو ہے, جو میری اور آپ کی آرزو ہے وہی مانگی جا رہی ہے. نمبر ایک, ارشاد فرمایا جب بندہ اللہ تعالیٰ سے حسنہ مانگتا ہے, حسنہ کا ایک معنی المرأة الصالحة, نیک بیوی. ہر انسان چاہتا ہے میری بیوی نیک ہو تو نیک بیوی اس کو ملتی ہے. بعض لوگ کہتے ہیں میری بیوی تو نیک نہیں, تو بھائی آپ کون سا نیک ہیں؟ اپنے کو بھی تو ڈھونڈنا چاہیے نا. اپن کو تو سمجھتے ہیں کہ ہم ساتویں آسمان پر پہنچے ہوئے, باقی سارے ہی گناہ گار ہیں جیسا میں ویسے میری اولاد. ایک بزرگ فرماتے ہیں جب میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتا ہوں اس دن میری بیوی میری اولاد حتیٰ کہ میرا جانور بھی میری نافرمانی کرتا ہے. ہم اللہ کے نافرمان ہیں, ہم اللہ کے رسول کے نافرمان ہیں, ہماری زندگیوں میں پوری اطاعت نہیں, تو کیسے میری بیوی میری فرما بردار بنے گی, اولاد کیسے فرما بردار بنے گی؟ میں خود تو دین پر پورا پورا عمل کرنے والا ہو جاؤں, اللہ ان کے دلوں میں بھی ڈالیں گے, باقی ان کی اصلاح کے لیے طریقہ کار ہے, اس طریقے کے مطابق چلیں گے کام بن جائے گا. لیکن دعا مانگیں گے تو اللہ اس دعا کی وجہ سے جس کی بیوی نہیں اللہ نیک بیوی دیں گے, جس کی بیوی ہے اللہ اس کو نیک بنا دیں گے, نیک ہے اور اچھی ہو جائے گی انشاءاللہ. ٹھیک, المرأة الصالحة. نمبر دو فرمایا الاولاد الصالحة, یہ سب انسان چاہتے ہیں کہ میری نیک اولاد ہو جائے. یہ دعا مانگنے والا ربنا آتنا فی الدنیا حسنا, وہ مانگ رہا ہے یا اللہ مجھے نیک اولاد عطا فرما, اولاد نیک بنے گی, اور ماں باپ کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے, ان کی دعا رد نہیں ہوتی, قبول ہوتی ہے. اور نمبر تین, العلم والعبادة, علم اور عمل, عبادت کا معنی اللہ کی فرما برداری کرنا. یا اللہ علم بھی عطا فرما اور اس علم پر عمل کرنا بھی عطا فرما. علم تو الحمدللہ ہے, معلومات ہیں, لیکن اس پر عمل نہیں ہو رہا, اس کی برکت سے اللہ عمل کی بھی توفیق عطا فرما دیں گے. اور نمبر چار, الفہم فی کتاب اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب کی سمجھ,
کہ قرآن بڑے سمجھ آ جائے, تفقہ فی دین جس کو کہتے, دین کی بات سمجھ آ جائے کہ مجھ سے آج دین کیا تقاضا کر رہا ہے, صبح کے وقت کیا تقاضا کر رہا ہے, فلاں وقت کیا تقاضا کر رہا ہے. دین کے تقاضے مختلف مختلف وقتوں میں مختلف ہوتے ہیں, وہ انسان کو سمجھ میں آ جائے گی. اور نمبر پانچ, المال الصالح, رزق حلال. ہر کوئی انسان اس کے پیچھے بھاگتا ہے, ربنا آتینا فی دنیا حسنہ میں رزق حلال بھی شامل ہے کہ رزق حلال مانگا. اور نمبر چھ, ثناء الخلق, ہر انسان چاہتا ہے لوگوں میں میری تعریف ہو, تو ربنا آتینا فی دنیا حسنہ کا معنی ثناء الخلق, مخلوق میری اچھی تعریف بیان کرے, وہ بھی اس کے اندر شامل. اور نمبر سات, الصحت والکفایہ, اللہ صحت بھی دے کفایت بھی دے, کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے. ہاں, کفایت بھی دے, صحت بھی ملی بہت بڑی اللہ تعالی نے عطا فرمائی, کفایت بھی ملی. اور نمبر آٹھ, العافیہ, عافیت, عافیت بہت بہترین چیز ہے, اور اس کے بارے میں آگے جا کے میں عرض کرتا ہوں. اور نمبر نو, النصرت علی الاعداء, ہمارے دشمنوں پر اے اللہ ہمیں مدد فرما کر ان پر کامیاب فرما دیجئے, ان پر غالب فرما دیجئے, دشمنوں کے خلاف ہماری مدد فرما دیجئے, اللہ مسلمانوں کی مدد فرمائیں گے. اور نمبر دس, صحبت الصالحین, نیک لوگوں کی صحبت, جو بندہ یہ مانگے گا اللہ اس کو یہ دس چیزیں عطا فرمائیں گے. یہ ہماری چیز ہے کہ نہیں, ہم نہیں ہے. اب چونکہ ہمارا قرآن اور حدیث سے اتنا تعلق نہیں ہوتا, اس لیے یہ زبان سے جب چلتی ہے نا تو پتہ ہی نہیں چلتا کیا مانگا. تو اب آئندہ ذہن میں رکھنا ہے, جب ہم مانگ رہے ہیں ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ, اس میں دل میں ہو کہ اللہ یہ دس چیزیں مانگ رہے ہیں, نیک بیوی بھی مانگی, نیک اولاد بھی مانگی, رزق حلال بھی مانگا, صحت اور عافیت بھی مانگی, اور اس کے ساتھ ساتھ صحبت صالحین بھی مانگی, رزق حلال بھی مانگا, یہ ساری چیزیں اس کے اندر آ جائیں گی. دوسری دعا, ایک تو یہ ہوگی, دوسری دعا کون سی کرنی ہے؟ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا. اب اندازہ لگائیں کن کو فرمایا جا رہا ہے اور کون فرما رہے ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا, جب اللہ سے مانگو تو عافیت مانگا کرو, عافیت مانگا کرو. اور پھر فرمایا, ایمان لانے کے بعد عافیت سے بڑھ کر کسی کو کوئی نعمت نہیں ملی. عافیت اتنی بڑی نعمت ہے, اور عافیت ہے کیا؟ عافیت کا مطلب کیا ہے؟ السلامت فی الدین من الفتنہ والسلامت فی البدن من سیء الاسقام. کیا مطلب؟ اس کا مطلب کہ یا اللہ عافیت عطا فرما, میرا دین وہ بھی سلامت رہے, میرا جسم ہر قسم کی بیماریوں سے سلامت رہے. سبحان اللہ, کتنی بڑی بات آ گئی. ایمان بھی سلامت, جسم بھی سلامت, اور کیا نعمت چاہیے؟ یہی تو سب سے بڑی نعمت ہے. ایک بزرگ جنگل سے گزر رہے تھے, کسی جانور نے ان پر حملہ کر دیا, زخمی ہو گئے, گھر آ گئے, لوگ لے کر آ گئے, علاج چلنا شروع ہو گیا, کوئی ان کی خیر خبر کرنے کے لیے آیا, پوچھا کہ حضرت کیا حال ہے؟ فرمایا, الحمدللہ, اللہ کا بڑا فضل ہے کہ ایمان پر حملہ نہیں ہوا, جسم پر ہی ہوا ہے, ایمان میرا سالم ہے. الحمدللہ, ایمان کی سلامتی بڑی نعمت ہے. اور تیسری چیز کیا ہے؟ تیسری چیز کہ ہم چاہیں جتنے انبیاء علیہم السلام آئے, سارے کی ساری دعائیں میں اور آپ مانگ لیں. اس کے لیے تو وقت بھی بہت چاہیے, کام بھی بہت چاہیے, نہیں مانگ سکتے اور نہ کسی کو یاد ہوتی ہیں. تو اب کیا کرنا چاہیے؟ وہ دعا مانگے جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی. اور آپ کی دعاؤں میں تمام انبیاء کی دعائیں شامل ہیں, تمام انبیاء کی دعائیں شامل ہیں. اور آپ نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا, یا اللہ میں آپ سے ہر خیر مانگتا ہوں. ہر خیر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا, اللہم انی اسألوکا, میں اے اللہ آپ سے مانگتا ہوں جس طرح آپ کے محبوب اور آپ کے بندے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے مانگا, وہ تمام خیر جو انہوں نے مانگی وہ تمام خیریں میں مانگتا ہوں, اور تمام وہ شر جن سے حضور نے پناہ مانگی میں بھی ان سے پناہ مانگتا ہوں. ساری کی ساری دعائیں الحمدللہ شامل ہو گئی. پہلے جتنی چاہیں دعائیں مانگے, آخر میں جا کر یہ ایک دعا بھی کر لیں, تو جو دعائیں رہ گئیں وہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کے اندر آٹومیٹک ہمارے لیے آ گئی, اور ساری کی ساری دعائیں الحمدللہ جمع ہو گئی. یہ تو ہو گیا کہ اس رات میں مانگنے کا اہتمام. باقی اس رات کے اندر کچھ افراد ایسے ہیں جن کی اس عظیم الشان رات میں مغفرت نہیں ہوتی, مغفرت نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچائے. وہ اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ اگر ہم میں سے خدا نہ خواستہ کوئی اس گناہ کے اندر ہے تو وہ گناہ اپنی زندگی سے نکال دے. پوری تفصیل تو بیان نہیں کی جا سکتی, لیکن میں چند بتا دیتا ہوں کہ چند افراد ایسے ہیں جن کی اس رات میں مغفرت نہیں ہوتی. ان میں نمبر ایک, اللہ کے ساتھ شرک کرنے والا, اس کی مغفرت نہیں ہوتی. اللہ کے ساتھ شرک کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت پر قائل ہے وہ شرک سے بچے ہوئے. اللہ تعالیٰ کے پاس جو صفات ہیں
وہ کسی دوسرے کے لیے صفات مانگنا شروع کر دینا، یا یہ سمجھنا یہ بندہ میری آرزو پوری کر دے گا، یہاں قبر پر جاؤں گی وہاں جا کر میرا کام بن جائے گا، فلاں دربار پر جاؤں گی وہاں جا کے میرا کام بن جائے گا، یہ شرک ہے. یہ کام بنانے والی ذات صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، بگڑی بنانے والی ذات صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، حاجت روا صرف اللہ ہے، مشکل کشا صرف اللہ ہے، اولاد دینے والا صرف اللہ ہے. اور اگر اولاد نہ دے اللہ، دنیا الٹی لٹک جائے، اللہ نہ چاہے، اس کو کہیں سے اولاد نہیں مل سکتی. یہ یقین رکھنا چاہیے، ادھر ادھر بھاگو نہیں، رب کے دربار آؤ، اللہ سے آ کر مانگو. تو بہرحال پہلی چیز یہ. نمبر دو کون سا انسان ہے؟ ناحق قتل کرنے والا، قاتل. ناحق قتل کیا کسی کو، اس کی بھی اس رات میں مغفرت نہیں ہوتی. نمبر تین، دل میں کینہ رکھنے والا، دل میں کینہ بغض رکھنے والا. کینہ اور بغض کیا ہوتا ہے؟ یہ ہوتا ہے کسی آدمی نے ہمیں کوئی تکلیف پہنچائی، اس کی ذات سے تکلیف پہنچ گئی. اب میں اس بات پر قادر نہیں کہ میں اس سے بدلہ لوں، کیونکہ وہ بڑا ہے، مال کے اعتبار سے، جاہ کے اعتبار سے، مرتبے کے اعتبار سے میں کمزور ہوں. اب میں قصدن اپنے دل میں اس کے لیے برائی سوچتا ہوں، اس کے لیے سوچتا ہوں تباہ ہو جائے، برباد ہو جائے، اس کے لیے یوں ہو جائے. ہاں، دل میں یہ چیزیں ایسا ایسا بنتی، اس کو کہتے کینہ اور بغض، یہ انسان کے دل میں جمع ہو جاتی ہیں. یہ قصدن کسی کی برائی چاہنا، یہ اس کے اندر آتا ہے. اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کو فرمایا تھا، اے بیٹے، اگر تو صبح و شام اس طرح کر سکے کہ تیرے دل میں کسی کے بارے میں کینہ نہ ہو، تیرا دل صاف ستھرا ہو، تو ایسے کر لینا، یہ میری سنت ہے. جس نے میری سنت پر عمل کیا اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں ہوگا. اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے بھائی؟ تو دل کو کینے سے صاف رکھنا، اب اللہ سے مانگنا چاہیے، اللہ میرے دل میں فلاں فلاں کے بارے میں کینہ. عورتیں بڑی باتیں زبانی یاد رکھتی ہیں، ویسے وہ کہیں گی جی قرآن کی آیت مجھے یاد نہیں ہو رہی، مجھے آپ نے فلاں دعا بتائی وہ بھی یاد نہیں ہو رہی، اور 10 سال پرانی باتیں جھگڑے والی ساری یاد ہیں. عجیب بات ہے، وہاں بڑا دماغ چل رہا ہے، وہ ایک ایک کر کے لے کے آئے گی، فلاں کام موقع پر آپ نے یوں کہا تھا، فلاں پر یوں کہا تھا، فلاں پر یوں کہا تھا. ارے ان کو نکال دو ذہن سے، اور وہاں لے آؤ قرآن کی آیت، وہاں لے آؤ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں، یاد کر لو. دماغ جب بھرا ہوا ہوگا نا رب کے قرآن سے اور احادیث سے، تو یہ باتیں ان کے لیے جگہ نہیں ہوگی، ان کے لیے جگہ ٹھکانا نہیں پکڑے گی، یہ نکل جائے گی دماغوں سے. تو یہ کام کرنے کا ہے. تو بہرحال چوتھا، قطع تعلق اور رشتہ توڑنے والا، یہ بھی آج کل ہمارے یہاں بہت ہے. معمولی باتوں پر قطع تعلق ہی کر لینا، رشتے توڑ دینا. جو رشتہ توڑ دیتا ہے، قطع تعلق ہی کر لیتا ہے، اس کی بھی اس مبارک رات میں مغفرت نہیں ہوتی. اس لیے اگر کسی کا رشتہ ٹوٹا ہوا ہے وہ جوڑنے کی کوشش کرے، قدم بڑھا لے. کہہ دیجیے وہ سامنے سے جواب نہیں دیتا، وہ نہ کرے. میں نے اپنی قبر بنانی ہے، میں نے اپنے اللہ کو منانا ہے، میں نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر عمل کرنا ہے، اس لیے میں قدم بڑھا لوں. آگے والا صحیح جواب دے یا نہ دے، میں اس کے ساتھ اپنا رشتہ جوڑ لوں، اور رشتہ جوڑنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بڑے بڑے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بڑے فضائل احادیث کے اندر آئے. تو قطع تعلق ہی کرنے والا وہ اس رات میں اس کی بھی مغفرت نہیں. شلوار ٹخنے سے نیچے رکھنے والا مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے حکم ہے ٹخنے ڈھانپ کے رکھے، مردوں کے لیے حکم ہے ٹخنے کھول کر رکھے. جو ٹخنے ڈھانپ کر رکھتا ہے اس کی بھی اس رات میں مغفرت نہیں ہوتی. اب اندازہ لگائیں، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، لوگ عام طور پر سمجھتے نہیں ہیں، وہ اس کو فیشن سمجھتے ہیں، ہاں، اور سمجھتے ہیں یہ ملا لوگ ہیں، بس ان کا کام ہے شلوار ٹکنے سے اوپر ہماری نہ. ہر مسلمان کا کام ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرے. آپ کی پوری حیات مبارکہ میں آپ کا تہبند، آپ کا چادر اوپر سے کبھی ٹکنے سے نیچے نہیں گئی، بلکہ آدھی آدھی پنڈلی تک آپ کا تہبند مبارک رہا ہے. تو آپ کی تو ہمیشہ زندگی کا یہ عمل ہے، اور یہی ہمیں سمجھایا ہے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، اپنی شلوار ٹکنے سے اوپر رہے، چلنے کی حالت میں، کھڑے ہونے کی حالت میں شلوار ٹکنے سے اوپر ہے، بیٹھ گئے ٹکنا چھپ گیا کوئی مسئلہ نہیں، لیٹے ہوئے ٹکنا چھپ گیا کوئی مسئلہ نہیں، لیکن کھڑے اور چلنے کی حالت میں مد کے ٹکنے کا کھلا ہوا ہونا ضروری ہے. اور والدین کا نافرمان، اس کی بھی اس رات میں مغفرت نہیں ہوتی، جس نے والدین کے ساتھ نافرمانی کر رکھی ہے. والدین کو جا کر دنیا میں منا لینا آسان ہے، آخرت میں حساب کتاب بڑا مشکل ہو جائے گا. اس لیے والدین سے جا کر معافی مانگے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے عرض و نیاز کریں. اور شراب پینے والا، اس کی بھی اس رات میں مغفرت نہیں ہوگی جب تک وہ پہلے سے توبہ نہ کر لے. یہ چند میں نے وہ شمار کروائے ہیں کہ جن کی ان راتوں میں مغفرت نہیں ہوتی.
اس لیے کوشش کیجئے. اصلا تو یہی ہے انشاءاللہ ہم اس سے بچے ہوئے ہوں گے. پھر بھی اگر کسی کے اندر یہ مرض ہے ہمیں کوشش کرنی چاہیے وہ رات آنے سے پہلے میں اپنے اس مرض کو ختم کر دوں. اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی ان لوگوں میں شامل فرما دے. اللہ تعالی مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. مولاي كريم إله العالمين يا أرحم الراحمين جاز الجلال والإكرام. يا الله جو میں نے کہا جو ساتھیوں نے سنا میرے کہنے میں سب کے سننے میں اخلاص پیدا فرما دیجئے اور ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے والا بنا دیجئے. مولا کریم الہ العالمین ارحم الراحمین جزا الجلال والاکرام. یا اللہ یا ارحم الراحمین ہمارے ایمان کو سلامت رکھ کر اپنے ساتھ قبر میں لے جانے کی توفیق عطا فرما دیجئے. یا اللہ ہماری قیامت تک آنے والے نسلوں کی ایمان کی حفاظت فرما دیجئے. مولا کریم الہ العالمین ارحم الراحمین ہمارے والدین بیوی بچوں بہن بھائیوں دوستوں احباب تمام رشتہ داروں کی اہل پاکستان کی پوری امت مسلمہ کی مغفرت فرما دیجئے. یا الہ العالمین یا ارحم الراحمین اپنے شکر گزار بندوں میں ہم سب کو شامل فرما. ناشکری سے ہم سب کی حفاظت فرما. کینے بغض عداوت سے ہم سب کی حفاظت فرما. مولا کریم الہ العالمین ارحم الراحمین ماہ شعبان کی جو 15ویں شب ہے یا اللہ اس رات کی فضیلت سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرما. جن لوگوں کی اس میں مغفرت نہیں ہوتی اگر ان میں سے کسی کے اندر ہمارا نام شامل ہے یا اللہ اس میں سے نکال کر ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جن کی مغفرت کا اعلان ہوگا. مولا کریم الہ العالمین ارحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام ہم میں سے جو بیمار ہیں گھروں میں جو بیمار ہیں دوستو احباب میں جو بیمار ہیں جنہوں نے بیماروں کے لیے دعا کے لیے کہا کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے امید رکھتے ہیں پیغام پہنچایا نہ پہنچ سکا سب کو شفا کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما. ایک خاتون نے کہا ہے کہ میرے بھائی کا کل آپریشن ہے دماغ کا ان کا نام سلمان ہے دعا فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے آپریشن کو کامیاب فرما دے. یا الہ العالمین ان کے آپریشن کو کامیاب فرما کر بیماری کا نام و نشان ختم فرما دیجئے ان کو پہلے سے بڑھ کر صحت عطا فرما دیجئے. مولا کریم الہ العالمین اور جتنے بھی ہم میں سے یہاں بیان میں موجود مرد و خواتین میں سے کوئی بیمار ہے ہمارے جاننے پہچانوں والوں میں سے کوئی بیمار ہے گھروں میں کوئی بیمار ہے ہسپتالوں میں کوئی بیمار ہے یا اللہ سب کو اپنے صحت کے خزانوں سے صحت کی دولت سے مالا مال فرما دیجئے. مولا کریم الہ العالمین ہم میں سے جو بے روزگار ہیں ان کو حلال روزگار عطا فرما دے. یا اللہ مہنگائی کا زمانہ چل رہا ہے ہر انسان پریشان ہے مولا کریم آپ رزاق ہیں. یا اللہ آپ رزاق ہیں آج تک آپ نے یا اللہ عزت کے ساتھ گھر میں بیٹھ کر یا اللہ آپ نے صبح دوپہر شام کی تمام ہماری ضروریات اور نعمتیں عطا فرمائی مرتے دم تک عزت کے ساتھ گھر میں بیٹھے بیٹھے بغیر کسی کے سامنے ہاتھ پھیلائے اسی طرح ہماری ضروریات پوری فرما دیجئے. مولا کریم ہم سب کے رزق میں برکت عطا فرما دیجئے. یا الہ العالمین یا ارحم الراحمین جاز الجلال والاکرام اپنی راہ میں صدقہ و خیرات کرنے کی بھی توفیق عطا فرما دیجئے. اے الہ العالمین اے ارحم الراحمین جاز الجلال والاکرام جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما دیجئے. جو اولاد والے ان کی اولاد کو نیک متقی پرہیزگار بنا دیجئے. جن کی بچیوں کے رشتے نہیں آ رہے نیک جوڑ کے رشتے نصیب فرما. یا اللہ جن کے رشتے آ چکے وسائل کی کمی ہے غیب سے وسائل مہیا فرما. آج کل نوجوان بچے بچیاں سب پریشان ہیں شادیاں نہیں ہو رہی کسی کے رشتے نہیں مل رہے کسی کے ماں باپ راضی نہیں ہے. مولا کریم آپ سب کی تمام مشکلات دور فرما کر سب کا جوڑ کا رشتہ عطا فرما کر سب کو نکاح والی ازدواجی خوشحال زندگی نصیب فرما. مولا کریم جن گھروں میں اختلافات جھگڑے ہیں یا اللہ وہاں اتفاق اتحاد محبتیں پیدا فرما دیجئے. یا اللہ اسلام کا بول بالا فرما دیجئے. یا اللہ تمام مسلمانوں کو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور سنت کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ یا الہ العالمین اہل فلسطین یا اللہ غزہ والوں کی رفع والوں کی یا اللہ نصرت فرما ان کی مدد فرما. مولا کریم حماس کے مجاہدین کا روم اور دبدبہ یا اللہ سیہونیوں کے دلوں پر بٹھا دیجئے. یا اللہ سیہونیوں کو تباہ و برباد فرما اسرائیلیوں کو. یا اللہ
امریکیوں کو جو ان کی پشت پناہی کرنے والے, جو ان کو اسلحہ دینے والے, ربا سب کو غرق فرما, سب کو زلزلہ دے کر سب کو زمین کے اندر دفنا دے. مولا کریم ان کے گھروں کو برباد کر. انہوں نے ہمارے یا اللہ مسلمان بچوں اور بچیوں کو ناحق ان کو شہید کیا. مولا کریم ان کی غذا اور دوا تک پہنچنے نہیں دی, ان کو گھروں سے بے گھر کر دیا, اس لیے وہ آپ کے نام لیوا ہے, آپ کے محبوب کے نام لیوا ہے. ربا الہ العالمین ان بچوں کی, ان ماؤں کی, ان بڑوں کی, ان جوانوں کی, یا اللہ جو صدائیں لگ رہی ہیں آپ کی طرف, ان کی صدائیں سن کر اپنی نوازی فرما کر اپنے فرشتوں کے ذریعے ان کی مدد فرما دیجیے. مولا کریم اے الہ العالمین آپ ہمیں یہاں پر یا اللہ صحت کی نعمت بھی دی ہے, یا اللہ ہمیں گھر کی نعمت بھی دی ہے, یا اللہ ہمیں رزق کی نعمت بھی دی ہے. ایک ایک وقت میں ہم طرح طرح کے کھانے کھا رہے ہیں. مولا وہ بھی ہمارے مسلمان بہن بھائی ہیں جن کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے, بچے جو ہے وہ گھاس کھانے پر مجبور ہو رہے ہیں. رب الہ العالمین کرم فرما دے, یا اللہ کرم فرما دے. ہم وہاں تک نہیں پہنچ سکتے لیکن ہمارے دل زخمی ہے کیونکہ وہ ہمارے مسلمان بہن بھائی ہیں. اے الہ العالمین امت مسلمہ کے لیے یا اللہ حال پر رحم فرما دیجیے, رحم فرما دیجیے, رحم فرما دیجیے. یا الہ العالمین ان عباس کے مجاہدین کو ثابت قدم فرما دے. یہ صرف مسجد اقصی کی نہیں بلکہ مسجد حرام, مسجد نبوی, حرمین شریفین کے تحفظ کے لیے لڑ رہے ہیں, کیونکہ اسرائیل کا منصوبہ صرف مسجد اقصی کا نہیں, اس کا حرمین تک پہنچنے کا منصوبہ. یا اللہ جو آپ کے بندوں نے آپ کی مدد سے ناکام بنایا, آپ نے مدد و نصرت فرمائی, یا اللہ اور بھی مدد و نصرت فرما دیجئے. رب اے الہ العالمین اے ارحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام ہم سب کو جتنا ہو سکے ان کا مالی تعاون کرنے کی توفیق عطا فرما, جتنا ہو سکے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنے والا بنا دیجئے. مولا کریم اے الہ العالمین اے ارحم الراحمین ان کے غم کو اپنا غم سمجھنے والا بنا دیجئے. رات کو تہجد میں اٹھ کر بھی اپنے ان کے لیے مانگنے کی توفیق عطا فرما دیجئے. مولا کریم اے الہ العالمین اے ارحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام اور یہ جتنے بھی کفار ممالک ہیں جو ان کے خلاف کھڑے ہیں, یا اللہ ان کی تمام مصنوعات کا ہمیں بائیکاٹ کرنے کی توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین یا ارحم الراحمین جتنا ہم سے ہو سکے وہ کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ یا الہ العالمین جتنے حاضرین موجود ہیں, جتنی خواتین موجود ہیں, مجھ سمیت سب کے دلوں میں جتنی جائز تمنائیں سب پوری فرما دیجیے. یا اللہ جتنی دعائیں آپ کے محبوب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی وہ سب ہم سب کے حق میں قبول فرما لیجیے. جن جن چیزوں سے پناہ مانگی ان سب سے ہم سب کو پناہ عطا فرما دیجیے. یا اللہ ہم سب کو عافیت دارہم نصیب فرما دیجئے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. یا الہ العالمین یا ارحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام یا اللہ ہم سب کو رمضان کے لیے سلامت رکھیے. یا اللہ رمضان کو ہمارے لیے سلامت رکھیے, رمضان کو ہمارے لیے قبولیت والا بنا کر سلامت رکھیے. ہم سب کی عمروں میں برکت عطا فرما کر ہم سب کو ماہ مبارک جیسا برکتوں والا مہینہ نصیب فرما دیجئے. پھر اس سے خوب خوب فائدہ اٹھانے والا بنا دیجئے. اس کے لیے جو تیاری کرنی ہے وہ بھی اسے کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے. اللہم کل خیر لکل مسلم و مسلمہ. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمین یا رب العالمین.